هاي بازار شام، هاي بازار شام، هاي بازار شام، هاي بازار شام. قیدی زینب کو بنایا ہے مسلمانوں نے، قیدی زینب کو بنایا ہے مسلمانوں نے. دیکھ یہ ظلم یہ ڈایا ہے مسلمانوں نے، قیدی زینب کو بنایا ہے مسلمانوں نے، قیدی زینب کو بنایا ہے مسلمانوں نے. اجنبی دیس میں مہمان بلا کر دے کے، اجنبی دیس میں مہمان بلا کر دے کے، خوب وعدے کو نبھایا ہے مسلمانوں نے. زینب کو بنایا مسلمانوں نے، قیدی زینب کو بنایا ہے مسلمانوں نے. پردہ داری کے سکھائے ہیں سلیقے جس نے، پردہ داری کے سکھائے ہیں سلیقے جس نے، اس کو بے پردہ پھرایا ہے مسلمانوں نے. زینب کو بنایا ہے مسلمانوں نے، زینب کو بنایا ہے مسلمانوں نے. ہائے زینب کو ابھی مثل جناب زہرا، ہائے زینب کو ابھی مثل جناب زہرا، سر دربار بلایا ہے مسلمانوں نے. زینب کو بنایا ہے مسلمانوں نے، زینب کو بنایا ہے مسلمانوں نے. قوت ظلم سے دانستہ اذیت دے کر، قوت ظلم سے دانستہ اذیت دے کر، خود بے حق کو دبایا ہے مسلمانوں نے. زینب کو بنایا ہے مسلمانوں نے، زینب کو بنایا ہے مسلمانوں نے. ان کی بخشش تو کسی طور نہیں ہو سکتی، ان کی بخشش تو کسی طور نہیں ہو سکتی، بنت زہرا کو رلایا ہے مسلمانوں نے. زینب کو بنایا ہے مسلمانوں نے، زینب کو بنایا ہے مسلمانوں نے. سامنے جائیں گے محشر میں نبی کے کیسے، سامنے جائیں گے محشر میں نبی کے کیسے، آل احمد کو ستایا ہے مسلمانوں نے. زینب کو بنایا ہے مسلمانوں نے، زینب کو بنایا ہے مسلمانوں نے.
جنوں کے نزا پہ سر شاہ نہیں ہے یاسر جنوں کے نزا پہ سر شاہ نہیں ہے یاسر بلکہ قرآن اٹھایا ہے مسلمانوں نے زینب کو بنایا ہے مسلمانوں نے قیدی زینب کو بنایا ہے مسلمانوں نے